सूरज का थाल पूरे गांव पे मेहरबान था। उसकी रोशनी दूर दूर तक फैली, अपने पर फैलाए आने जाने वालों को मुंह चिढ़ा रही थी। ऐसे में वो भी नीचे आंगन के साथ बने बरामदे में बैठी पालक के पत्ते तोड़ तोड़ के साथ पड़ी पतीली में रख रही थी। अचानक दरवाज़ा बजा और ताका अंदर दाखिल हुआ। शकीला ने अपना जख्मी हाथ दुपट्टे के नीचे दबा लिया। वादा ताका देख ले और उसे फिर कुछ याद आ जाए। वो चारपाई से उठी तो देखा कि ताका अकेला दाखिल नहीं हुआ, उसके साथ कोई और भी अंदर आया था। वो बड़ी बड़ी मूंछों वाला एक अजीबोगरीब आदमी था। शकीला ने दुपट्टा सर पे डाल लिया। आदमी ताके के साथ आगे बढ़ा। ये दोस्त है मेरा अरशद, मुल्तान से आया है मुझसे मिलने, हफ्ता भर यहीं रहेगा। अस्सलाम वालेकुम भाजी। शकीला ने अरशद उर्फ अच्छू को सलाम किया। वस्सलाम भजाई। अच्छू ने शकीला को सर से पैर तक दिल लगा के देखा। भजाई तो पूरी वोटी है ताके, क्या चीज़ कमाई है तूने? शकीला घबरा गई। शोहर की मौजूदगी में भी अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिल में बैठ गया। माजरत करके बावर्ची खाने तक जाने के लिए सीढ़ियाँ चढ़ी। पीछे दोनों के कहकहे बुलंद हो रहे थे। अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास वजूद में घुल जाए तो दिल में वसवसे डेरा डाल के इत्मीनान से बैठ जाते हैं। फिर हर दीवार, हर दरवाजे, हर खिड़की से खौफ आता है। शकीला के साथ भी ऐसा ही था। उसके गिर्द खौफ व हिरास का ऊंचा महल तमीर हो चुका था। अंदेशों के बादल छा गए थे। कुछ जगह तो पहले भी मुकब्बर थे, मगर अब सुकून भी हवा हो गया था। अच्छू कई बार ऐसी हरकतें कर चुका था कि उसे हर आहट पे उसका गुमान होता था। कभी वो उसका दुपट्टा पकड़ लेता और बाद में बहाना कर देता कि पता नहीं चला। कभी चलते चलते उसका वजूद छू जाता और फिर अंदाज ऐसा होता कि उसे कुछ नहीं मालूम। और तो और उसकी नज़रें ही जब उसके जिस्म का तवाफ़ करती तो शकीला का रवां रवां कांप जाता। उसने बहुत बार ताके को बताने की कोशिश की, मगर ताके को तो जैसे कोई दिलचस्पी थी ही नहीं। इतनी तो कोई हूर परी है ना कि इसने तेरे ही गिर्द घूमना है। नहीं जी, बस मुझे अच्छा नहीं लगता कुछ, जी मतलाता है उसे देख के। ओ इतनी तो बैठ वड्डी, तू ही पाक साफ रह गई है ना लुच्ची, एक खा लेगी मुझसे। शकीला बस उसे देख कर रह गई। ये शोहर था उसका, एक बार गौर तो करता। उसके बाद शकीला ने ताके से कुछ कहा, ना ही अच्छू ने शकीला को दोबारा तंग किया। एक दिन शकीला अपनी ही मस्ती में मगन छत पे बैठी कपड़े उठा रही थी, जब अचानक पड़ोस से बाजी सरैया ने आवाज़ लगाई, ए शकीला, ज़रा थोड़ा बालन तो दीजियो। तू रुक बाजी, बालन नीचे है, मैं लेके आती हूँ। वो चोटी बांधते नीचे आई। सीढ़ियों के साथ एक कमरा था, दरवाज़ा बंद था, जहाँ से दो मर्दाना आवाज़ें आ रही थी। बस अच्छू, अब और सब्र नहीं कर सकता मैं यार, भाई तेरा कर्ज है मुझ पे, कसाई मेरे पीछे पड़ा है, कब तक टालूं? शकीला के कदम रुक गए। तू चुप कर, मैं इसीलिए आया था ना कि तेरे साथ ताउन कर सकूं। तू ले फिर, आखिरी दाव रह गया है। ओ यार छेती कर बस, मुझे 3 लाख चाहिए। शकीला को बेच जो मर्जी कर। शकीला के पैरों तले ज़मीन सरकने लगी। ओ मैं इसीलिए आया था ना ताकि, और उसके बाद वो क्या कह रहे थे शकीला ना सुन पाई। वो होशो हवास से मावरा बालन उठाए छत पे चढ़ गई और वहीं बैठी रही। अंधेरा फैल गया, लेकिन उसके वजूद ने कोई हरकत ना की। आंसू भी ना निकलते थे। कैसा सरताज था उसका। लोग दौलत का दाम लगाते हैं, वो इज्जत नीलाम करने लगा था। इस बदकिरदार गश्ती और लुच्ची ने तो हमेशा हिफाजत की थी, दाम तो वो पारसा लगा रहा था। हक हाँ, क्या कर दिया अम्मा, अब्बे की इज्जत रखते रखते बेटी की इज्जत गंवा दी। वो इन्हीं सोचों में थी कि अच्छू ने पीछे से एकदम उसके गले में पड़े दुपट्टे पे हाथ डाला। वो घबराई हुई नीचे भाग गई। इधर उधर देखा, ताका कहीं नहीं था। आंगन में अंधेरा था, सारी बत्तियां बुझी हुई थी। शकीला ने अपना दुपट्टा मजबूती से अपने गिर्द लपेट लिया। अच्छू ने आके दुपट्टा खींचा। शकीला ने उसे परे धक्का दिया। दुपट्टा गले में फंदा बन गया। वह झट कमरे में घुस गई और कुंडा लगाने लगी। अच्छू ने एक धक्का लगाया, वह अंदर जा गिरी। दरवाज़ा खुल गया। वह शकीला के करीब आने लगा। यकदम बाहर कुछ खटका। शकीला, शकीला, देख साथ वाले गांव में मेला था, वहाँ से तेरे लिए चूड़ियाँ मंगाई हैं। शकीला ने नादानी के आलम में अच्छू को देखा। कुछ समझ नहीं आ रहा था। वही लेने गया था अमीर हमजा से। ए शकीला, ताका उससे मुसलसल आवाज़ें लगा रहा था। अच्छू ने झट शकीला को झपटा और दुपट्टा झटके से दूर फेंक दिया। शकीला ने चीख मारी। ताका दौड़ता हुआ अंदर आया, बत्ती जलाई। शकीला अच्छू से लगी पड़ी थी। ताके की आंखों में गुस्सा था। अच्छू ने शकीला को दूर किया और ताके के गले लग गया। यार भजाई को पता नहीं क्या हो गया, चुनरी उतार के बहकाने चली आई मुझे। शकीला पसीने से भरी आंखें फाड़ उन दोनों को देख रही थी। बस एक लम्हा लगा था सब समझने में। तो ये थी इनकी चाल।
مجھے دکھانا کہ میں طاقے کی نظر میں گر گئی ہوں اور پھر وہ مجھے آزاد کر دے گا اور میری آزادی کی عوض 3 لاکھ روپے ہڑپ کر لے گا۔ اور وہ او میرے اللہ! شکیلا نے بھاگنے کی لیکن دروازے میں طاقا تھا۔ طاقے نے اس کا بازو پکڑا اور کھینچ کر اس کے منہ پہ چانڈا مارا۔ وہ سن ہو گئی۔ طاقے نے اس کی چوڑیاں زمین پہ پھینکی اور اس کی چوٹی پکڑ کے گھمانی شروع کر دی۔ وہ نفی میں سر ہلانے لگی مگر مسلسل زمین پر گھسٹتی چلی گئی۔ چوڑیاں پیروں میں چبھتی گئیں، جگہ جگہ سے خون نکلنے لگا۔ کشتی کو عزت راس نہیں، میرا تماشا بنا دیا، میری ساکھ مٹی میں ملا دی۔ وہ بکتا جا رہا تھا۔ شکیلا کے کان میں اماں کی آوازیں آنا شروع ہو گئی۔ بندے دی عزت تیری عزت ہے، عہدہ تماشا بنائیں گی تے تیرا تماشا بنے گا۔ شکیلا کو اماں پہ غصہ آنے لگا۔ یہ وہی تھی جس کی لگائی چپ اس کے گلے کا پھندا بن گئی تھی۔ یہ وہی تھی جس کی عزت کا پاٹ اس کے پاؤں کی بیڑیاں تھا۔ شکیلا نے دور تک اندھیرے آسمان کو دیکھ کر دہائی تھی۔ آوازیں اس کے کان میں پڑ رہی تھیں، تیری عزت، تیرا تماشا، عزت، تماشا۔ شکیلا نے طاقے کو ایک زوردار چیخ کے ساتھ دھکا دیا اور بھاگ کر کمرے میں گھس گئی۔ اندر سے کنڈی لگا لی اور دیوار کے ساتھ گھسٹتی چلی گئی۔ وہ اپنے بال نوچنے لگے۔ سر دونوں گھٹنوں میں دیا ہوا تھا، جسم کپ کپا رہا تھا، آنکھوں میں کانٹے اگ آئے تھے۔ طاقا باہر دروازہ پیٹ رہا تھا۔ اچھو دور کھڑا پریشان نظر آتا تھا۔ دروازے کی آوازیں معدوم ہوتی گئیں۔ اماں کی آوازیں شکیلا کی سماعت کا احاطہ کرنے لگیں۔ عزت، تماشا، عزت، تماشا۔ شکیلا نے اپنے کانوں پہ ہاتھ رکھ لیے۔ ہتھیلیاں کانوں پر اور انگلیاں بالوں میں تھیں۔ وہ مسلسل انہیں نوچنے کا کام سر انجام دے رہی تھی۔ دروازے پہ کھٹ کھٹ جاری تھی۔ سب گاؤں والے شور سن کے اوپر چڑھ گئے تھے۔ کچھ دروازے پہ تھے۔ اچھو نے بڑھ کے دروازہ کھول دیا۔ لوگ اندر داخل ہو گئے۔ اچھو کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ تھی۔ تماشا باز بھی وہیں تھا اور تماش بین بھی۔ اندر بیٹھی شکیلا اماں کی آوازوں کے جواب میں کانوں پہ ہاتھ رکھ کے چیخیں مار رہی تھی۔ یکدم سب آوازیں بند ہو گئیں۔ اللہ تب تک مدد نہیں کرتا جب تک تم خود اپنی مدد نہیں کرتے۔ نہ جانے یہ آواز کہاں سے آئی تھی پر شکیلا نے پورے من سے سنی تھی۔ اس کا تماشا نہ بنے کہ اللہ پوچھے گا مجھ سے، اور جو میں خود اپنا تماشا بنا رہی ہوں اس کا کیا جواب دوں گی اللہ کو۔ اللہ تو بس راستہ دکھاتا ہے، تمہیں اپنا خلیفہ بنایا ہے کس لیے؟ تاکہ تم بزدل بن کے بیٹھے رہو۔ وہ تو در وا کرتا ہے، چلنا تو تمہیں خود ہی پڑتا ہے۔ اس کی عزت میری عزت، اور جو میری عزت تھی وہ بس میری، تو مجھے ہی اس کی حفاظت کرنی تھی۔ تھو ہے مجھ پہ، تھو تھو۔ بزدلی اوڑھے بیٹھی ہوں، چھپ کے بیٹھی ہوں۔ باہر سے آوازیں آ رہی تھیں۔ طاقا سب کو بتا رہا تھا کہ وہ کتنی بد کردار ہے، کتنی لچی ہے۔ آہ! شکیلا بال نوچتی ہوئی اٹھی۔ دروازے کے پیچھے سے وہ سلاخ اٹھائی جسے جالا صاف کرنے کے لیے استعمال کرتی تھی۔ اوپر سے کپڑا اتارا اور دروازہ کھولا۔ اچانک دروازہ کھلنے کے باعث طاقا 2 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ باہر نکل چکی تھی، تماشا لگ چکا تھا، لگنا ہی تھا، لیکن یہ اب اس تماشے سے بہتر تھا جو وہ تن تنہا اپنی بصیرت کو بخش رہی تھی۔ طاقے نے خود کو سنبھالا اور پورے جوش سے آگے بڑھا۔ شکیلا نے ساکھ گھمائی اور پورے زور سے اس کے سر پہ دیم ماری۔ وہ تڑپتی ہوئی بلی کی طرح زمین پہ گر گیا۔ عورت سب کچھ برداشت کر لیتی ہے مشتاق احمد، لیکن ایسا مرد برداشت نہیں کرتی جو اس کی عصمت کو حفاظت نہ کر سکے۔ سب ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے تھے۔ شاید کملی ہو گئی ہے، کوئی اصلی حقیقت سے واقف نہ تھا۔ طاقا اندھے منہ گر پڑا، سر مسل رہا تھا۔ وہ سہج سہج کے چلتی اس کے قریب ڈھہ گئی۔ اماں کہتی تھی اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ میں نے بھی صبر کیا بہت مشتاق احمد، بد کرداری کے طعنوں پہ، تیری لاتوں پہ، گھونسوں پہ، اپنے بچے کی موت پہ۔ تجھے پتہ ہے مشتاق احمد، اماں یہ بھی کہتی تھی کہ تیری عزت میری عزت ہے۔ میں نے ہمیشہ تیری عزت کا مان رکھا۔ میں اچھی بیٹی بن گئی اماں، پر تو اچھی ماں نہیں بن سکی۔ کاش تو مجھے صبر کرنے کے ساتھ ساتھ صبر کی حد بھی بتا دیتی۔ کاش تو مجھے عزتوں کا مان رکھنے کے ساتھ ساتھ مان رکھوانا بھی سکھا دیتی۔ کاش اماں! وہ اٹھ کے آسمان کی طرف دیکھتی، رو رہی تھی۔ ایک ہی تماشا لایا ای کڑیے، کچھ سانوں بھی دس، ایک بوڑھی عورت شدید ناگواری سے بولی۔ وہ خون آلود پیر لیے بکھرے بالوں کے ساتھ آنگن میں کھڑے ہجوم تک آئی۔ آنسو نکل نکل کے رخساروں پہ خشک ہو چکے تھے۔ شکیلا نے بوڑھی کا ہاتھ تھاما اور بولی، تماشا تو لگنا ہی تھا اماں، لیکن یہ اس تماشے سے بہتر تھا۔ اچانک اس کے سر پہ کچھ لگا اور وہ تاریکی میں ڈوبتی ہوئی زمین پہ گر گئی۔ کچھ دیر سانسیں اٹکیں اور پھر مکمل طور پر خاموش ہو گئی۔ اب اس کے چہرے پر اطمینان تھا۔ طاقا اسے ختم کر چکا تھا، لیکن اس کی ہمت نے بہت سی دوسری عورتوں میں سر اٹھایا تھا جو اپنا تماشا بننے سے روکنا چاہتی تھیں۔